السلام علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کھولے پیج نمبر 21. نیکسٹ آیت ہے آپ کی 59. ولا اور نہ یکسبن الذین کفروا, وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, خیال کریں سابقو سبقت لے جائیں گے, انہم ان سے لا یوجیزونا اور عاجز نہیں کر سکتے, وَآئے دو اور تیار رکھو, لہم ان کے لیے, ماستا تم جہاں تک تمہاری استطاعت ہو, من قوتن قوت سے, من رباط الخیل گھوڑوں کے تیار باندھنے سے, ترخی بونا خوف صدا کرو, بھی انہیں ادو اللہ اللہ کے دشمنوں کو, و ادوکم اور اپنے دشمنوں کو, و اخرین من دونہم لا تعلمونہم اور ان دوسروں لوگوں کو جنہیں تم نہیں جانتے, اللہ یعلمہم اور اللہ جانتا ہے, وما تنفقوا من شيء في سبيل الله اور خرچ کرو من شيء کچھ في سبيل الله اللہ کی راہ میں, یوفا پورا دیا جائے گا, علیکم تمہاری طرف, انتم اور تمہیں, لا یظلمون کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا. اور کافر یہ خیال نہ کریں کہ وہ باغ نکلے ہیں اپنی چالوں سے, ہم کو ہرگز عاجز نہیں کر سکتے, اور جہاں تک ہو سکے اپنی قوت سے زور سے گھوڑوں کو تیار رکھنے سے ان کے مقابلے کے لیے تیار ہو, اور اس سے خدا کے دشمنوں, تمہارے دشمنوں اور ان کے سوا اور لوگوں پر جن کو تم نہیں جانتے, خدا جانتا ہے, روب بیٹھا رہے, اور تم جو کچھ بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرو گے اس کا ثواب تم کو پورا پورا دیا جائے گا اور تمہارا نقصان نہیں کیا جائے گا. اور اگر یہ لوگ صلح کی طرف, ادھر تک آپ کا ترجمہ ہے, یہ آپ نے با محاورہ اور لفظی دونوں طرح سے یاد کرنا ہے. اللہ حافظ.